मेरी जमात खारजा पॉलिसी को कौम के तख्लीकी जज्बे और नज़रियात की आईनादार समझती है। खारजा पॉलिसी इस तरह बननी चाहिए कि इससे हम कौमी मफादा अहम कामी कौमी मफादात और मकासद पूरे होते हों। कश्मीर की आज़ादी के बग़ैर पाकिस्तान का तसव्वुर नामुकम्मल है, लिहाजा कश्मीर की आज़ादी का सवाल हमारी इज्जत और ज़िंदगी का सवाल है। हमारी आज़ादी के हक़ में हिंदुस्तान की बेमकसद और पुरानी दुश्मनी फर्राका बराज के मसले में उसके रवैये से जाहिर है। जब तक ये सब मसले हल नहीं होंगे, हमारी हिंदुस्तान से कोई नतीजा खेज बातचीत नहीं हो सकती और न किसी किस्म का कुर्ब पैदा हो सकता है। हमारी खारजा पॉलिसी आज़ाद होनी चाहिए। हम किसी भी आलमी ताकती ब्लाक के हलीफ बनने के मुखालिफ हैं। इस गैर जानबदारी के साथ हमारी खारजा पॉलिसी की बुनियादें दोस्ती और कारामद दो तरफा रफाकत पर होना चाहिए। हम ख़ास तौर पर इस्लामी मुल्कों, एफ्रो एशियन मुल्कों और चीन से दोस्ताना रवाबित और बाहमी तआवुन के रिश्ते कायम करना चाहते हैं। मेरी जमात सियाटो और इस किस्म के मुआहदों से कोई वास्ता न रखेगी जो पाकिस्तान के हक़ में बेकार साबित हो चुके हैं और ग़ुलामी के सजावती तगमों से ज़्यादा हैसियत नहीं रखते। हम फ़लस्तीन के मामले में मुकम्मल तौर से अरबों की जद्दोजहद में उनके शरीक हैं। हम इत्तेहाद इस्लामी के खां हैं, मगर ऐसा इत्तेहाद जो जामे हो, मुकम्मल हो और जो दुनियाए इस्लाम को ग्रोहों में बंटने से महफूज रखे। आज आम तौर पर महसूस किया जा रहा है कि पाकिस्तान मुस्तकबिल की शाहराहों के एक फैसला कुन दोराहे पर खड़ा है। ख़तरनाक महरूमियों और नाकामियों पर काबू पाने के बाद अवामी जद्दोजहद शानदार फतेह पर मुंतज होती नज़र आती है। जमहूरियत का रास्ता यूं मालूम होता है कि हमवार हो चुका है। अब हमें इस राह जमहूरियत पर गामजन होने के लिए अपनी हिम्मत और अहलियत का मुजाहरा करना है। ऐसी सूरत में मुल्क में बदनज़मी और लाकानूनियत फैलाना, तशद्दुद का प्रचार और शहरी ज़िंदगी में खलल डालने की कोशिशें, वोट से पहले रोटी का नारा बुलंद करना और झगड़े फसाद खून रेजी को मुल्क के मसाइल का हल बताना, ये सब ऐसी साजिशें हैं जो हमारे मुल्क को तबाह कर देने और पाकिस्तान के सारे अवाम को ग़ुलाम बना देने के लिए ही की जा सकती है। मेरी जमात इन गद्दाराना कोशिशों का डटकर मुकाबला और उनको शिकस्त देने का अज़्म मुसम्मम कर चुकी है। जब किसी कौम के मुस्तकबिल की शक्ल और सिमत के तायुन में जमहूरी अंदाज से तब्दीलियाँ लानी होती हैं तो सबको मुफाहमत, वसीहुल कलबी, सब जब्त व तहम्मुल, रवादारी, शाइस्तगी और ज़ाती मफाद व मसलहत को कुर्बान कर देने के जज्बे से काम लेना पड़ता है। लिहाजा मेरी जमात जो अपने असूलों की सौदाबाजी पर हरगिज़ तैयार न होगी, किसी उनवान से दूसरी जमातों और उनके रहनुमाओं के हक़ में दुश्नाम तराजी और नाशाइस्तगी की मुर्तकिब ना होगी और ना ही उनकी तहकीर और तजलील गवारा करेगी। इस हकीकत का एहसास बहुत ज़रूरी है कि आज की जद्दोजहद हसूल इक्तदार के लिए नहीं है, बल्कि तमाम मुहिब्बुल वतन अनासिर और ताकतों को मिलजुल कर एक ऐसी अवामी जमहूरी खुद मुख्तारी हासिल करने की कोशिश करना है जो मुनासिब वक्त पर और वक्तन फवक्तन ये फैसला करेगी कि इक्तदार अवाम के फैसले के मुताबिक किन हाथों में होना वाजिब और जायज़ है। हम समझते हैं कि दाएं बाजू और बाएं बाजू का झगड़ा, जिसे जानबूझकर एक नारवा अहमियत दी जा रही है, हमारे फौरी कौमी मकासद से दूर का वास्ता भी नहीं रखता। अगर बाएं बाजू का मुद्दा यह है कि महरूमों और गरीबों के हक़ में इंसाफ और मुसावियाना मवाक़े की फराहमी के इम्कानात वाज़े कर देने के लिए मौजूदा इक्तसादी निज़ाम और तकसीम को रद्द कर दिया जाए, तो फिर सही मानों में वही बायां बाजू कहलाने का सजावार है जो इस मकसद को पूरा करने के लिए उस फलाही ममलकत के क़याम के वास्ते कौम का हमनवा है जिसकी तालीम इस्लामी असूलों और इस्लामी मुआशरे ने दी है। इसी तरह अगर दाएं बाजू से ताल्लुक़ रखने का मतलब ये है कि पाकिस्तान के इत्तेहाद को बरकरार रखा जाए और उन नज़रियात को इस्तेकाम और फ़रोग दिया जाए जिन्होंने पाकिस्तान को जन्म दिया है और पाकिस्तान को किसी कीमत पर
بیرونی مفادات کا کھلونا نہ بننے دیا جائے تو پھر یہ تقسیم دائیں اور بائیں کے درمیان نہیں بلکہ راستی اور کجروی کے درمیان ہے۔ میری جماعت کی نظر میں متبادل نظریات کے مابین اس طرح کی غیر حقیقی شدت اور تناؤ پیدا کرنا اس قومی تنظیم اور شیرازہ بندی کے حق میں بڑا خطرناک ثابت ہوگا جس کی اس وقت ملت کو بڑھ چڑھ کر ضرورت ہے۔ خوش قسمتی سے آئین سازی کے ابتدائی اور فوری کام کے بارے میں قومی نقطۂ نظر پہلے ہی بڑی حد تک متحد ہو چکا ہے۔ آئین کے اسلامی، جمہوری اور وفاقی ہونے کے مطالبے پر تمام طبقات فکر متفق ہیں۔ مغربی پاکستان میں صوبے قائم کیے جا چکے ہیں، صوبائی خود مختاری کے اصول کو بھی سب مان چکے ہیں، بشرطے کے صوبوں کی خود مختاری پاکستان کے اتحاد، استحکام اور سلامتی کی نفی نہ کرتی ہو۔ ایک آدمی ایک ووٹ کا اصول جمہوریت کی بنیاد ہے۔ وفاقی کردار اور حقیقت کو دنیا کے آئینی نظائر کے مطابق ہونا ہوگا جو ہر صوبے کی حیثیت کو برابر کر رکھنے کی ضمانت دیتے ہیں۔ مشرقی پاکستان ہمارا مایائے فخر اور ہمارے نگاہوں کا مرکز ہے۔ پاکستان کے قیام کے لیے مشرقی پاکستان نے جو بنیادی اور فائق کردار ادا کیا ہے، جتنی بھرپور اور بے لوث جد و جہد کی ہے اور جو قربانیاں دی ہیں، ان کو کون ہے جو فخر اور اعزاز سے تسلیم نہیں کرتا؟ اسلام سے وابستگی، جمہوریت کی لگن، حب الوطنی اور پاکستان کی سلامتی کے تحفظ کا شدید احساس مشرقی پاکستان سے زیادہ کہاں ملے گا؟ مشرقی پاکستان کی اقتصادی پسماندگی، غربت، ترقی کے مساوی موقعوں سے محرومی اور پھر پچھلے 10 سال کے دوران پیدا ہو جانے والا یہ احساس کہ مشرقی پاکستان کو ملکی و قومی امور میں برابر کا شریک نہیں کیا جا رہا، وہ مسائل ہیں جن کے متعلق بجا طور سے ہر پاکستانی کو تشویش ہے۔ مسلم لیگ نے پاکستان کے ان دونوں حصوں کے مابین اقتصادی عدم توازن کو ختم کر دینے کا عہد کیا ہے اور یہ طے کیا ہے کہ مشرقی پاکستان جتنا زر مبادلہ کمائے گا وہ وہیں خرچ ہوگا۔ بیرونی قرضوں اور غیر ملکی امداد کے سلسلوں میں مشرقی پاکستان کو اولیت دی جائے گی، وہاں سے سرمایہ کی منتقلی کو فوری، مکمل اور سخت اقدامات کے ذریعے روکا جائے گا۔ بحریے کا صدر مستقر مشرقی پاکستان منتقل کر دیا جائے گا اور ملک کے دونوں حصوں کی دفاعی قوت کو ایک سطح پر لایا جائے گا۔ ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ مشرقی پاکستان کو جملہ ملازمتوں اور مرکز کے اداروں میں مساویانہ نمائندگی اور اہمیت دی جائے۔ مسلم لیگ علاقائی خود مختاری کے اصولوں کو تسلیم کرتی ہے۔ مسلم لیگ کا مطالبہ ہے کہ دفاع، خارجہ امور، کرنسی، وفاقی مالیاتی امور اور ملک کے دونوں حصوں کے مابین مواصلاتی ذرائع کے انتظامات اور ایسے ہی اور امور جن کے بارے میں اتفاق رائے ہو جائے وفاقی حکومت کے پاس رہیں۔ ساتھ ہی مسلم لیگ واضح الفاظ میں یہ جتا دینا چاہتی ہے کہ صرف ایک مضبوط پاکستان ہی ہر صوبے کی سرپرستی اور پشت پناہی کر سکتا ہے۔ اقتصادی عدم توازن اور عدم مساوات کو اسی وقت دور کیا جا سکتا ہے جب ایک مشترکہ مرکز ہو اور یہ مرکز اس قابل ہو کہ وہ پوری قوم کی اجتماعی فلاح و بہبود کے لیے کام کر سکے۔ آخر میں میں اپنی جماعت پاکستان مسلم لیگ کے متعلق صرف دو باتیں کہنے کی جسارت کروں گا۔ یہ جماعت حضرت قائد اعظم اور مادر ملت کی جماعت ہے۔ اگرچہ پاکستان صرف مسلم لیگ ہی نے بنایا ہے، لیکن ہمیں فخر ہے کہ یہ ملک آج دوسروں کا بھی اتنا ہی ہے جتنا ہمارا ہے۔ ہم حب الوطنی کے وصف کو صرف اپنے لیے مخصوص نہیں کرتے، اگرچہ حب الوطنی کو تمام پاکستانیوں کے لیے ممکن بنانے والے صرف ہم ہی تھے۔ پچھلے سال ہر سال سے قوم و ملت کے ہر دشمن عنصر کا بے خوف و خطر وہ آخری دم کا تک مقابلہ بھی تاریخ کے ہر مرحلے پر صرف ہمارے ہی حصہ رہا۔ غیر ملکی برطانویوں، ہندو کانگریس اور ان کے حلیف نیشنلسٹ اور یونینسٹ مسلمانوں سے بھی ہم ہی نبرد آزما ہوئے۔ خود پاکستان میں آزادی اور جمہوریت کے دشمنوں کا مقابلہ بھی ہم نے کیا، مگر یہ ہمارا فرض تھا اور ہم اپنے فرض کی ادائیگی کا کوئی بدلہ نہیں چاہتے۔ لیکن ہم آپ سے، پاکستان کے خود مختار عوام سے آج یہ اپیل کرتے ہیں کہ ہم جن اصولوں کا پرچم بلند کیے ہوئے ہیں ان کی حفاظت کرنا آپ کا فرض ہے۔
آپ کی لاج اور زندگی ان کی ضامن ہیں، کیونکہ آپ کی زندگی اور لاج انہی کی بدولت ہیں۔ اگر آپ نے مسلم لیگ پر اعتماد کیا تو آپ ایک شاندار اور عظیم روایت پر عمل کریں گے، مگر ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ مکمل طور سے با اختیار اور حاکم بنیں۔ آپ اپنا اعتماد جسے بھی دیں، میری جماعت کا آخری اور کلی اعتماد صرف آپ پر ہے۔ پاکستان پائندہ باد۔